बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं उमर इनाम। अदालतों से आज एक ऐसी ख़बरें आई हैं जिसकी बुनियाद पर सहाफ़ती और सियासी माफियाज़ की जो चीखें हैं वो अभी मैं इस्लामाबाद पहुंचा हूं और यहां पर मारगला की पहाड़ियों से ऊंची चीखें सुनाई दे रही हैं इन दो माफियाज़ की। पहला जो फ़ैसला आया है, बड़ा फ़ैसला है, वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से है, जहां 120 एहतसाब अदालतें नई कायम करने का फ़ैसला किया गया है, हुक्म दिया गया है और 1226 जो करप्शन के केसेस हैं उनको जल्द अज़ जल्द यानी 3 महीने का टाइम पीरियड दिया गया है कि इसके अंदर आप इसको ख़त्म करें और इन केसेस को जल्द अज़ जल्द निपटाएं। दूसरा जो फ़ैसला आया है वो लाहौर हाई कोर्ट से आया है, जहां अपने आप को सहाफ़ती तौर पर एक डॉन और माफिया समझने वाले मीर शकील रहमान की जो दरख्वास्त ज़मानत थी वो ख़ारिज कर दी गई है। और उसकी बुनियाद पर हम देख रहे हैं कि जो सो कॉल्ड सहाफ़ी हैं और असल में माफियाज़ हैं वो हुकूमत के ख़िलाफ़ एक दफ़ा फिर बरसरे पैकार हो चुके हैं। और हम जब से ये लाहौर हाई कोर्ट से फ़ैसला आया है तो मीर शकील रहमान के जो नौकर हैं, अखबारात में लिखने वाले और टीवी पर बोलने वाले जो टाई शाई पहन के बैठ जाते हैं, उन सब की ट्विटर टाइमलाइन पे जो चीखें हैं वो बहुत ऊंची ऊंची सुनाई दे रही हैं। क्योंकि लाहौर हाई कोर्ट तो उनका आखिरी यानी जो उम्मीद होती है इन तमाम माफियाज़ को वो लाहौर हाई कोर्ट से होती है। और लाहौर हाई कोर्ट अगर नवाज़ शरीफ के बड़े मुलाजिम यानी मीर शकील की दरख्वास्त ज़मानत को ख़ारिज कर दे तो ये इन सब के लिए बहुत ज़्यादा शॉकिंग है। इनकी एक्सपेक्टेशन थी कि जिस तरह इनके यानी मीर शकील के बॉस नवाज़ शरीफ को वहाँ से रिलीफ़ मिला है, उसी तरह मीर शकील रहमान को भी वहाँ से रिलीफ़ मिल जाएगा। और फिर वो ज़ाहिर है जिस तरीके से उनकी कैंपेन इलेक्शन से पहले भी और इलेक्शन के बाद भी इमरान खान के ख़िलाफ़ चलती रही है, वो उसको मज़ीद तेज़ी से आगे लेकर जाएंगे। लेकिन जो आज फ़ैसला आया है उसने सियासी भी और सहाफ़ती दोनों जो बोने हैं, जो माफियाज़ हैं, उनकी चीखें मैंने बताया है कि मारगला के पहाड़ों से ऊंची सुनाई दे रही हैं। और मारगला के पहाड़ों के करीब ही वाक़ है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की इमारत। वहाँ से जो फ़ैसला आया है उसके बाद भी फ़ैसला किया गया है, बिलावल भुट्टो और शहबाज शरीफ साहब की तरफ से उनका फ़ौरी रब्ता हुआ है, आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाने पर इत्तफ़ाक़ किया गया है। और आप पिछले कोई 10 साल निकाल के देख लें, जब जब बेशक ये हुकूमत में थे ये दोनों पार्टीज़, उस वक्त कोई मुश्किल फ़ैसला आता था, कोई मुश्किल वक्त आता था तो ये आल पार्टीज़ का चूरन उस वक्त भी बेचा जाता था। और फिर अगस्त 2018 से जब से इमरान खान साहब आए हैं उसके बाद तो फिर ये चूरन मुसलसल बेचा जा रहा है, तवातर के साथ बेचा जा रहा है। ये आल पार्टीज़ और इत्तेहाद वाला और प्रेशर बिल्ड करने वाला हुकूमत के ऊपर हम मुसलसल देखते रहते हैं कि जब भी कोई सख्त फ़ैसला आता है, जब भी इनकी दाल नहीं गल रही होती किसी इदारे के तरफ से, तो उस वक्त फिर हम देखते हैं या ये रोड्स पे निकलते हैं या फिर ये मौलाना फजल रहमान की इक़्तिदा में नमाज़ें अदा करना शुरू कर देते हैं और उनके साथ आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाना शुरू कर देते हैं। तो ये जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से फ़ैसला आया है और उसके बाद लाहौर हाई कोर्ट से फ़ैसला आया है, तो उसके फ़ौरी बाद ये फ़ैसला किया गया है शहबाज शरीफ साहब की तरफ से और बिलावल भुट्टो साहब का जो आपस में रब्ता हुआ है वो ये कि एक आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाई जाए, एक दफ़ा फिर नाकाम कोशिश की जाए कि इत्तेहाद बनाकर पेश किया जाए और कहा जाए कि देखें जी, हमने ये जमहूरियत की बका के लिए ये इत्तेहाद बनाया है। हुकूमत चूँकि जमहूरियत के ख़िलाफ़ जा रही है, हुकूमत चूँकि उस वक्त सिर्फ़ जमहूरी होती है, उस वक्त ह्यूमन राइट्स की बात हो रही होती है, उस वक्त सिविल राइट्स की बात भी हो रही होती है जब ये दो पार्टीज़ हुकूमत के अंदर होती हैं। लेकिन ज़ाहिर है जब वो हुकूमत के अंदर नहीं होती तो ना पाकिस्तान का मफाद, ना आवाम का मफाद और ना इस वतन अज़ीज़ का मफाद किसी को अज़ीज़ होता है, बल्कि मफाद होता है। तो वो पापा बचाओ मुहिम है, वो लाड़काना से भी चल रही है और जाती उमरा से भी चल रही है। यहाँ पापा के ऊपर थोड़ा हौला हाथ रखा गया था जिसकी वजह से वो लंदन में मौजूद हैं, लेकिन वहाँ वाले पापा जो हैं वो बड़े परेशान हैं। अब जो मुसलसल वीडियो लिंक्स के ऊपर भी उनके बयान लेना शुरू कर दिए गए हैं और फ़र्द जुर्म भी आयद हो जाएगी। तो ये जो दो फ़ैसले आए हैं इसकी बुनियाद पर ये जो जमा हो रहे हैं बिलावल भुट्टो और शहबाज शरीफ साहब, तो सवाल ये पैदा होता है कि क्या इनके जमा होने से कोई टफ़ टाइम मिलेगा हुकूमत को? तो जवाब उसका आप सबको पता है कि बिल्कुल नहीं, क्योंकि अब भी इनके कोर्ट में कुछ भी नहीं है। यानी एक हवा बनाया गया था कि जनाब -1 हो जाएगा, माइनस कुछ हो जाएगा, कुछ हो जाएगा। पहले कहते थे हुकूमत चली जाएगी, फिर कहते थे -1 कर देंगे।
لیکن جب دیکھا انہوں نے کہ جس دن بجٹ پاس ہونا تھا اس دن بھی پچھلی دفعہ جو حکومتی لوگوں کی جو ووٹ پڑے تھے اس سے زیادہ ان کو ووٹ پڑے ہیں، اور پھر چیئرمین سینٹ کے وقت بھی انہوں نے دیکھ لی تھی اپنی پاور، لہٰذا اب وہ جو -1 والا غبارہ ہے اس سے ہوا نکل چکی ہے، اور ہوا جو نکالی ہے وہ خواجہ آصف صاحب نے بھی کل میں نے آپ کو ٹویٹ میں بتایا تھا کہ کس طریقے سے انہوں نے اپنے وفادار ملازم انصار عباسی کی جو ایکسکلوسیو سٹوری تھی وہ ان کے منہ پر دے ماری، اور کہا کہ آپ کم از کم اگر مجھ سے پوچھ لیتے تو میں آپ کو بتاتا کہ میرے سے کسی نے رابطہ نہیں کیا۔ اور پھر انصار عباسی وہ جس طرح کہتے ہیں کہ سیانی بلی کھمبا نوچے والی بات ہے، انہوں نے کہا کہ جی میں نے تو آپ کا نام نہیں لیا، حالانکہ ان کا نام اس کے اندر موجود تھا۔ تو یہ اب جو اے پی سی ہے یہ وقتی طور پر یعنی ایک فیس سیونگ ہے، 2 ہفتے 3 ہفتے کی کوئی فیس سیونگ مل جائے گی، کم از کم یہ جولائی گزر جائے گا، پھر اگست گزر جائے گا، اور پاکستان میں ویسے بھی جو تحریکیں چلتی ہوتی ہیں وہ جو یہ جون جولائی میں بالکل نہیں چل سکتی۔ ہاں اگست میں عمران خان صاحب نے بھی چلائی تھی، طاہر القادری صاحب نے بھی چلائی تھی، اور ایک سکسیسفل وہ تحریک تھی، لیکن ان کے پاس تو اس طریقے سے یعنی ان کے اپنے بندے گرفتار ہو جاتے ہیں، ان کے لیڈران گرفتار ہو جاتے ہیں، ان کے بچے گرفتار ہو جاتے ہیں، اور یہاں ہم دیکھتے ہیں نیب کے دفتر کے باہر پورے میں نے ایک دفعہ گنے، بڑی مشکل ہوئی مجھے گنتے ہوئے، پورے 7 سے 8 لوگ جمع ہو جاتے ہیں، یعنی 2 سے 3 گھنٹے کے نوٹس پہ جس پارٹی کے لیڈر کی گرفتاری کے اوپر اس پارٹی کے 7 سے 8 لوگ جمع ہو جائیں، آپ اس کی پاور کا اندازہ کر سکتے ہیں۔ اب جو سپریم کورٹ کی طرف سے کہا گیا ہے کہ 120 احتساب عدالتیں قائم کی جائیں اور 3 مہینے کے اندر فیصلے کیے جائیں جو 1226 کیسز ہیں کرپشن کے، تو یہ مطالبہ اگر آپ ہماری یہ جتنا گروپ ہے اس کی ویڈیوز نکال کر دیکھیں تو پچھلے جولائی میں ہی میں نے یہ یوٹیوبنگ شروع کی تھی، انڈیپینڈنٹ جرنلزم، اور اس وقت سے مسلسل ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اس ملک میں اگر آپ کو تبدیلی لانی ہے تو آپ کو عدالتوں کو تبدیل کرنا ہوگا، ان کے نظام کو تبدیل کرنا ہوگا، اور سب سے بڑھ کر آپ کو جو احتساب عدالتیں ہیں ان کو تبدیل کرنا ہوگا۔ پروسیکیوٹرز کی کیپیسٹی اور کیپیبلٹی آپ کو بلڈ کرنی ہوگی، جو نیب کا ادارہ ہے ان پروسیکیوٹرز کی، اور بذات خود نیب کے آپ کو کان کھینچنے ہوں گے اور اس ادارے کو ٹھیک کرنا ہوگا، کیونکہ عمران خان صاحب کی 22-23 سالہ جو جد و جہد تھی اس سب کا دار و مدار احتساب کے اوپر تھا، اور جب سے وہ اقتدار میں آئے ہیں تو گرفتاریاں تو درجنوں ہو چکی ہیں، بڑی ہائی پروفائلز گرفتاریاں کی گئی ہیں، لیکن جو چیزیں سامنے آئی ہیں اس میں سب سے زیادہ نااہلی جو ہے، سب سے زیادہ نااہلی وہ چیئرمین نیب کی ہے اور ان کے ادارے کی ہے کہ وہ گرفتار کر لیتے ہیں، اس سے پہلے نہ ان کا ہوم ورک ہوتا ہے نہ بعد میں وہ کلاس ورک کرتے ہیں جب عدالتوں میں پیش ہو رہے ہوتے ہیں، ریفرنسز دائر کرتے کرتے سال گزر جاتے ہیں، ریفرنس دائر کرنے سے پہلے گرفتاریاں کر لیتے ہیں۔ تو یہ جو آج آیا ہے سپریم کورٹ سے بڑا ڈیسیژن، ایک طاقتور فیصلہ، اگر اس کے اوپر امپلیمنٹیشن ہو جاتی ہے اور ان احتساب عدالتوں کے ذریعے ان کیسز کو سپیڈی ٹرائل کیا جاتا ہے، تو پھر جو عمران خان صاحب کا نعرہ تھا، جو ان کا خواب تھا، جو ان کی پارٹی کا خواب تھا، وہ پورا ہوتا دکھائی دیتا ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ ابھی تو صرف ایک فیصلہ آیا ہے، ایک مختصر فیصلہ آیا ہے جس کی تفصیلات بھی ابھی آ رہی ہیں مسلسل، لیکن اس کی بنیاد پر بکھلاہٹ کا یہ عالم ہے کہ جو سیاسی مافیا ہے وہ اب آل پارٹیز کرنے کا سوچ رہا ہے، اور صحافتی مافیا جو ہے وہ میر شکیل کی آڑ میں اب کپڑے پھاڑنے کا وقت ہو چکا ہے۔ اور ہم دیکھیں گے کہ سلیم صافی صاحب جو وفادار ملازم ہیں، وفادار بچے ہیں میر شکیل الرحمان کے، اب وہ بھی بولیں گے، حامد میر صاحب بھی بولیں گے، اعزاز سید بھی بولیں گے، عمار مسعود بھی بولیں گے، عاصمہ شیرازی صاحبہ بھی بولیں گی، اور سب سے بڑھ کر جو قبیلہ ہے کھائی قبیلہ، اس کے سردار اعلیٰ جناب سہیل ورائد صاحب بھی بولیں گے۔ اور سہیل ورائد صاحب کا کل میں نے ایک کالم بھی آپ کو بتایا تھا کہ انہوں نے کہا کہ اور متبادل مل گیا، 2 لوگ تو پہلے ڈسکس ہو رہے تھے، ان کو نئی یعنی ایک نئی شرارت بھی چھوڑ دی ہے، پہلے صرف اسد عمر اور شاہ محمود قریشی ڈسکس ہو رہے تھے، اب میاں محمد سومرو کا نام بھی سہیل ورائد نے لے لیا اور پرویز خٹک کا نام بھی لے لیا۔ اب یعنی یہ جو میں نے کل بھی کہا تھا کہ بلی کو خواب چھچڑوں کے، یہ وہ والا کام ہو رہا ہے۔ گراؤنڈ ریالٹیز اسلام آباد میں کوئی اور ہیں، جو باخبر سول اور عسکری لوگ ہیں، جو پاور کوریڈورز کے اندر بیٹھنے والے لوگ ہیں، وہ کوئی اور خبر دے رہے ہیں، اور ظاہر ہے وہ خبر جو وہاں سے ایکچوئل چیز آ رہی ہے وہ ان کو زیادہ اچھے انداز میں سہیل ورائد کو اور ان سب تمام لوگوں کو پتہ ہے، لیکن صرف اس واٹس ایپ گروپ کے ساتھ وفاداری ثابت کرنے کے لیے یہ سارا مافیاز کا شور مچایا جا رہا ہے۔
یہ سارا کچھ ڈسکس کیا جا رہا ہے. لہٰذا ہم امید کرتے ہیں کہ جو لاہور ہائی کورٹ سے اور سپریم کورٹ سے یہ جو ڈیسیژن آیا ہے اس کی بنیاد کے اوپر پاکستان میں احتساب کا عمل بھی تیز ہوگا، اور جو چیخیں ہیں وہ اب پیر سہاوا سے بھی اونچی سنائی دیں گی. جو ہمارے دوست رہتے ہیں وہاں پر وہ ہمیں بتا سکیں گے کہ چیخیں شاید ہری پور ہزارہ تک بھی، ایبٹ آباد تک بھی سنائی دیں. بہت شکریہ. اللہ حافظ.